دیوانے کہنا کہ یا شہیدی ایک بے کسی کمارا دونوں جہاں میں اس کا ہے آپ ہی سہارا حالات پر علم سے ہر دم گزر رہا ہے پر کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے بارے گناہ اپنا ہے دوش پر اٹھانے کوئی نہیں رہ پر جو راستہ دکھائے بھٹکا ہوا مسافر منزل کو ڈھونڈتا